اہلِ حدیث ہیں ہم، یہ عزم ہے ہمارا۔ اللہ کے نبی کا کیا مشن ہے بھائی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں کئی جگہ فرمایا، یعلمہم ویزکیہم یتلو علیہم آیاتہ ویعلمہم ویزکیہم، فرمایا نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ نے نبی بھیجا تاکہ وہ نبی اللہ کی کتاب کی آیتیں پڑھ کر کے سنائے، ان کو تعلیم دے۔ کس کی؟ کتاب اور حکمت کی، کتاب کی اور حکمت کی تعلیم دے۔ ویزکیہم، اور ان کو پاک کرے۔ کس چیز سے پاک کرے؟ شرک سے پاک کرے، کفر سے پاک کرے، نفاق سے پاک کرے، بدعات سے پاک کرے، حرام کاموں سے پاک کرے، گناہوں سے پاک کرے، صغیرہ کبیرہ سے پاک کرے، ہر طرح کی برائی سے، بد اخلاقی سے، بد کرداری سے۔ اللہ تعالیٰ کا نبی اللہ کے بندوں کو پاک کرے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھیجا ہے۔ تو بہرحال یہ کام اب دنیا میں اس امت کے علماء کریں گے، تو وہ بھی نصیحت کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ وہ بھی نصیحت کریں گے، وہ بھی تعلیم دیں گے، کیونکہ نبی کا طریقہ ہی ہم پر واجب اور فرض ہے۔